صلى الله على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وصلي عليه. محترم حبا، آج کا خصوصی ورد آپ نوٹ کر لیجئے، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہر لیکچر کے بعد اس خصوصی ٹرانسمیشن میں آپ کو تحفتاً ایک خاص ورد دیا جاتا ہے، تو آج کا ورد انتہائی خوبصورت، انتہائی اہم ورد ہے، انتہائی آسان ورد ہے، لیکن اس کے فضائل بہت زیادہ ہیں. حضرت معروف کرخی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ جو شخص ہر روز اس ورد کو 10 مرتبہ پڑھ لیتا ہے، اس کا نام ابدالوں میں لکھا جاتا ہے. یعنی جو شخص ہر روز 10 مرتبہ یہ ورد پڑھ لیتا ہے، اس کا نام ابدالوں میں لکھا جاتا ہے. آپ جانتے ہیں کہ ابدال کتنے بلند و بالا اور الفا والا مقام پر فائز ہوتے ہیں، تو یہ خاص ورد آپ لکھ لیجئے، انشاءاللہ تعالی اس پر عمل کریں گے تو اللہ جل وعلا آپ کا نام ابدالوں میں لکھے گا. تو آج کا یہ ورد آپ نوٹ کر لیجئے، اللهم اصلح امت محمد، اللهم اصلح امت محمد، اللهم ارحم امت محمد، اللهم فرج عن امت محمد، اللهم اصلح امت محمد، اللهم ارحم امت محمد، اللهم فرج عن امت محمد. اس کو آپ ہر روز 10 مرتبہ پڑھ لیں، اللہ جل وعلا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ٹوڈے اسپیشل لیٹنی، اٹ از اے خاص ورد گیون ٹو اس بائی اور مشائخ. سیدنا معروف کرخی رحمہ اللہ، ہی سیز دیٹ ہوسوایور ریسائٹس دس 10 ٹائمز ڈیلی، ہز نیم ول بی ریٹن with the abdals, he will be raised with the abdals in the hereafter. And abdal, as you know, it's a great rank in the path of spirituality. So inshallah ta'ala, if you make a niyyah, make niyyah inshallah and act upon this and recite this 10 times daily, Allahu jalla wa ala bless us all with the blessings, the barakat of this spirit. It is Allahumma aslih ummata Muhammad, Allahumma arham ummata Muhammad, Allahumma farrij an ummati Muhammad, Allahumma aslih ummata Muhammad, اللهم ارحم امة محمد، اللهم فرج عن امة محمد. Whoever recites it 10 times daily will be raised with the abdals in the hereafter. His name will be written with the abdals. And who says this? سيدنا معروف کرخی رضی اللہ تعالی.